बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीलॉग के अंदर हम बात करेंगे उस मशहूर ज़माना नारे की जिसके बलबूते पे इमरान खान साहब ने ना सिर्फ इलेक्शन लड़ा बल्कि जीतने का दावा भी करते हैं, और इस नारे को वो बहुत फ़ख्र से ओन करते हैं, अपनाते हैं। वो है साफ़ चली शफाफ चली तहरीक इंसाफ चली। ठीक है जी, ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ साफ़ चलने का शफाफ चलने का जो नारा लगाती है, और हर दफ़ा इमरान खान साहब कहीं भी चले जाएं, चाहे दिन में 2-2, 3-3 जगहों पर ख़िताब करें, मुलाकात करें, बातें करें, जहाँ भी उनके सामने माइक आता है वो दूसरों की करप्शन के हवाले से बात करते हैं। यहाँ तक कि आर्मी चीफ़ की तैनाती को भी उन्होंने जरदारीज़ एंड शरीफ्स की करप्शन से जोड़ दिया, क्योंकि जी आसिफ अली जरदारी के पैसे बाहर हैं, और क्योंकि जी नवाज शरीफ शहबाज शरीफ के पैसे बाहर हैं, वो करप्ट हैं, तो वो आर्मी चीफ़ जो नया है उसको तैनात नहीं कर सकते, तो इन्हीं को अभी रहने दें जब तक नए इलेक्शन नहीं होते। मतलब इस हद तक वो करप्शन को लेकर के इतने सीरियस है। लेकिन सवाल ये उठता है कि वो करप्शन के बारे में इतने सीरियस हैं या करप्शन करने में इतने सीरियस हैं, क्योंकि जो नारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लगाती है ना, साफ़ चली शफाफ चली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चली हैं, ये इतनी भी साफ़ और शफाफ नहीं है। इतनी भी क्या, ये बिल्कुल भी साफ़ और शफाफ नहीं है। माजी के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के करप्शन स्कैंडल्स आपके सामने हैं। मेट्रो का स्कैंडल हो, चीनी स्कैंडल हो, मतलब आप कोई भी स्कैंडल उठा के देख लें, तोशा खाना का स्कैंडल हो, कुछ भी। मैं आपको यहाँ पर स्कैंडल गिनवा करके वक्त नहीं ज़ाया करूँगी, बल्कि मैं नया स्कैंडल आपके सामने रखती हूँ जो करप्शन है। असल में करप्शन होती क्या है, आप अगर इस खबर को समझेंगे तो आपको लग पता जाएगा कि करप्शन एक्चुअली होती क्या है। और ये जो इमरान खान साहब आके नारा लगाते हैं ना, जो हर एक को बताते हैं रियासत मदीना बनानी है, जिसके अंदर जो है हज़रत उमर फ़ारूक से एक कमीज़ एक कुर्ते के बारे में भी सवाल हुआ करता था, तो वो उसका जवाब दिया करते थे। इस्लामी टच देते हैं, गलत फैक्ट्स देते हैं, कहाँ से जो है वो मिसालें नहीं देते इस्लामी तारीख़ के हवाले से, और उनकी अपनी ख़ुद की करतूतें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्या है आप देख लें जी। ऑडिटर जनरल जो है वो ऑडिट करते हैं, और ऑडिट करने के बाद हमें जो रिपोर्ट दी जाती है, और जो रिपोर्ट के अंदर जो नंबर्स फैक्ट्स एंड फिगर्स सामने आते हैं, आपके होश उड़ जाएंगे। दिल थाम कर बैठना आपने। मैं बात कर रही हूँ बिलियन ट्री सुनामी प्रोजेक्ट की। हाँ, आंखें खुल गई है ना आपकी, मेरी भी खुल गई थी, क्योंकि मुझे था कि जैसे मुझे होता है कि शौकत खानूम के हवाले से ये एक ऐसा प्रोजेक्ट है, इमरान खान का, पीटीआई का नहीं, इमरान खान का शौकत खानूम के हवाले से एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो कि बिल्कुल नीट एंड क्लीन है। इसके साथ तो कम से कम खान साहब इसको अपनी सियासी ढाल इस्तेमाल नहीं करेंगे, या इसको सियासत के तौर पे इस्तेमाल नहीं करेंगे। उसी तरह बिलियन ट्री सुनामी, ये वो प्रोजेक्ट है जिसके बारे में एटलीस्ट मैं पर्सनली आपको बता रही हूँ, मैं नहीं समझती थी कि इमरान खान साहब इसको डैमेज करने की कोशिश करेंगे, इसकी आड़ में करप्शन करेंगे। जी हाँ, फ्लैगशिप प्रोजेक्ट था ये सुनामी ट्री वाला, और ये जो बिलियन ट्री सुनामी प्रोजेक्ट उन्होंने लॉन्च किया था, इसी के ऊपर उन्होंने इलेक्शन भी लड़ा, और ये अपना वो प्रोजेक्ट जिसको मानते थे, जिसके ऊपर ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तशहीर करते थे हर जगह पे जाके। ठीक है, 3 साल में 3.5 अरब रुपए की संगीन बेकायदगियाँ हुई हैं। मैं इसको ब्रेक डाउन करके भी बताऊँगी, फैक्ट्स एंड फिगर्स इसमें बहुत ज़्यादा है, इसलिए आपने गौर से सुनना है, समझना है। ऑडिटर जनरल ने 1 अरब 25 करोड़ 90 लाख रुपए के अखराजात को मशकूक करार दिया है। 5 कैटेगरी की इसके ऊपर सवालात उठते हैं, 5 कैटेगरी के इसके ऊपर क्राइम है, 5 कैटेगरीज की इसमें करप्शन हुई है। वो मैं आपको 5 कैटेगरीज मशकूक हैं, फर्जी हैं, जाली हैं, गैर कानूनी हैं, गैर ज़रूरी हैं, ये 5 अल्फाज चीख कर ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट के अंदर बिलियन ट्री सुनामी प्रोजेक्ट पर मुंह चढ़ा रही है। 3 साल में 3.5 अरब रुपए की संगीन करप्शन के हवाले से इसे करप्शन कहते हैं। अच्छा जी, अब आप इसका ब्रेकडाउन सुन लें। ऑडिटर जनरल ने 1 अरब 25 करोड़ 90 लाख रुपए के अखराजात को मशकूक करार दिया। नंबर 1, ऑडिटर जनरल ने 98 करोड़ 29 लाख रुपीस के अखराजात को फर्जी और जाली करार दिया। ऑडिटर जनरल ने 1 अरब 25 करोड़ 16 लाख के अखराजात को गैर कानूनी और गैर ज़रूरी करार दिया। यानी क्या क्या नहीं हुआ है इस प्रोजेक्ट में,
3 سال میں 3.5 ارب روپے جس طریقے سے ان کا مذاق اڑایا گیا، لوٹ لیے گئے، کرپشن ہوئی، وہ نہ صرف مشکوک تھے، فرضی مطلب تھے ہی نہیں، جعلی مطلب فیک، فراڈ، غیر قانونی، قانون کی بھی دھچیاں اڑائی گئی، اور غیر ضروری یعنی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ ایک ایسا ملک، ایک ایسی قوم، سیلاب کی وجہ سے چلے جی مشکل حالات سے تو ہم گزر ہی رہے ہیں، پچھلے 3 سال میں 3.5 ارب روپے کی سنگین بے قاعدگیاں جو اس میں ہوئی ہیں، انہی پچھلے 3 سالوں کے اندر کووڈ جیسی وبا بھی اس ملک میں آئی تھی۔ کووڈ کا، سیلاب کا، پاکستان کی معاشی صورتحال کا ذکر اس لیے میں کر رہی ہوں کیونکہ جتنا پیسہ، جتنا غبن اس پروجیکٹ میں ہوا ہے، وہ پیسہ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے لگایا جا سکتا تھا۔ وہ کہتے ہیں نا، اٹس سچ اے فارس کہ دھچیاں اڑ گئی ہیں۔ لیکن وہ عمران خان صاحب اس کو مانیں گے نا، ایم شور پاکستان تحریک انصاف کے پاس اس کی بھی کوئی نہ کوئی ایکسپلینیشن ہوگی۔ جب آپ اس کے بارے میں اس سے سوال پوچھیں گے بلین ٹری سونامی پروجیکٹ کے بارے میں، تو عمران خان صاحب آپ کو اس کا جواب نہیں دیں گے، لیکن آپ کو یہ ضرور بتائیں گے کہ زرداریز اینڈ شریفس کے پیسے کدھر ہیں، اور مریم نواز نے کتنے پیسے کہاں خرچ کر دیے اور کیوں کر دیے، اور کس کی ڈگری صحیح ہے اور کس کی ڈگری جعلی ہے، اور کون اسلامی ٹچ دے رہا ہے اور کون کیا کر رہا ہے۔ ہی ول پورٹری ہمسیلف ایز دا موسٹ رائٹیس پرسن۔ یہی تو 2 نمبری ہوتی ہیں، ایسی تو کہتے ہیں رانگ نمبر، یہی رانگ نمبر ہوتا ہے۔ اچھا جی، یہ تو میں نے بات کر لی جی بلین ٹری سونامی پروجیکٹ کی، اس کو ذرا ایبزارب کریں، اس لیے میں اس ویلاگ کو نا اتنا لمبا نہیں رکھنا چاہ رہی ہوں، کیونکہ یہ اتنے زیادہ، یہ دیکھیں نا، یہ 3 سال میں 3.5 ارب روپے، اور پتہ نہیں 1 ارب کدھر ہے، وہ 1 ارب پتہ نہیں کدھر جا رہا ہے، مطلب اربوں کے اندر کتنے زیرو ہوتے ہیں مجھے تو یہ بھی نہیں پتا، میرا تو کیلکولیٹر ہی پھٹ جائے گا یہ سارے حساب کرنے کے بعد، تو اس کو ذرا ایبزارب کریں۔ دوسری خبر جو ہے وہ بابوز سے ریلیٹڈ ہے، صوبہ پنجاب ہے ایک، وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ مشن پنجاب جو ہے وہ زور و شور سے جاری ہے۔ اچھا، وہ جو مشن ہے وہ تو زور و شور سے جاری ہی ساری ہے، لیکن وہاں پر جتنے بھی ہمارے بیوروکریٹس ہیں نا، اور جو سرکاری ملازم ہیں بیسیکلی، وہ بھی کچھ زیادہ خوش نہیں ہیں۔ لاہور میں چیف سیکریٹری ہیں پنجاب کے کامران علی افضل صاحب، ان کے حوالے سے بھی یہ خبر ہے، اور خبر زیادہ امپورٹنٹ اس لیے ہے کیونکہ یہ واضح طور پر کہہ رہے ہیں، کمپلین کر رہے ہیں، اور اپنی جو خدمات ہے، مطلب اپنا کام چھوڑ رہے ہیں، اپنی خدمات کہہ رہے ہیں پرائم منسٹر صاحب سے، شہباز شریف صاحب سے، کہ آپ میری خدمات واپس لے لیں، کیونکہ پنجاب میں کام کرنے والے حالات نہیں ہیں۔ یہ خبر اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ وہاں پر جو آپ کے چیف سیکریٹری ہیں، ان کے لیے اتنی مشکلات اور اتنی دقتیں پیدا کی جا رہی ہیں کہ وہ یہ کہنے پہ مجبور ہو گئے، ورنہ سرکاری ملازم کون کہتا ہے، کون کہتا ہے کہ جی اس سے اس کا ڈیزگنیشن، اس کا عہدہ لیا جائے، یا اس کا ٹرانسفر ہو، یا کہیں اور اس کو بھیجا جائے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ جی پنجاب میں مزید کام جاری میں نہیں رکھ سکتا، بیکاز انٹرفیئرنس بہت زیادہ ہے۔ اصل خبر کیا ہے کہ دخل اندازی، انٹرفیئرنس، سیاسی مداخلت اتنی زیادہ ہے، ظاہری سی بات ہے، جو پنجاب کے اندر جو بھی حکومت ہے، اور کس کی حکومت ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کی۔ بھائی کاف لیگ کے تو 10 لوگ ہیں، پرویز الہی صاحب جو ہیں، جو سی ایم ہیں، وہ کاف لیگ کے ہیں، 10 لوگ ہیں وہ پورے، ان کے اپنی ٹوٹ پھوٹ کا وہ شکار ہونے والے ہیں عنقریب، اور مشن پنجاب جو ہے وہ بالکل اپنے اختتامی مراحل پر ہے، پورا وہاں پہ جو ہے ماحول، دیگ پوری پک چکی ہے، کسی بھی ٹائم پر جو ہے وہ دیگ پر سے ڈھکن اٹھائیں گے اور کہیں گے چلیں جی چاول کا آپ پہلا دانہ چکھ لیں۔ تو ایسے میں جو آپ کے چیف سیکریٹری ہیں وہ جو ہیں ان کے رونے نکل گئے۔ بھئی رونے والی بات ہی ہوئی نا کہ آپ نے اتنا نک و نک کر دیا اپنی سیاسی مداخلت سے، پولیٹیکل انٹرفیئرنس سے۔ مطلب پاکستان تحریک انصاف کو سمجھ نہیں آتی، سیاست میں کبھی اسلامی ٹچ لے کر کے آتے ہیں، کبھی آپ سیاست کو ایوانوں میں لے جاتے ہیں جہاں پہ ان کا کوئی کام نہیں ہے۔ جو سرکاری ملازم ہیں، جو آپ کے بابوز ہیں، وہ آپ کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ہیں، اس لیے نہیں ہے کہ آپ ان کو پولیٹیکلی ڈکٹیٹ کریں، سیاسی طور پر آپ ان سے اپنے کام کرائیں، سیاسی مداخلت کریں کہ اگر دیکھیں کہ جی یہ فائل کسی اور کی ہے اور وہ فائل آپ کے مخالفین کی ہے تو اس پر کام نہیں ہوگا، اس میں روڑے اٹکائے جائیں گے، ان کی بات نہیں مانی جائے گی، چاہے وہ عوام کے لیے جتنا ہی اچھا کام کیوں نہ ہو۔ لیکن اگر وہ آپ کی سیاست کو، پنجاب کی سیاست کو، پنجاب کے جو سیاسی ایوانوں میں بیٹھے لوگ ہیں، مطلب پرویز الہی صاحب ہو گئے، پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہو گئے، جو لوگ پنجاب کے اندر حکومت میں ہیں،
اگر وہ چیزیں ان کو سوٹ نہیں کر رہی ہیں تو وہ آپ کو کام نہیں کرنے دیں گے. اس کا یہ مطلب ہے. یہی بات جو ہے وہ کامران افضل صاحب بتا رہے ہیں، اور ذرائع سے تصدیق ہوئی ہے کہ کامران افضل صاحب نے، کیونکہ آبویسلی ان کی شریف کے ساتھ ایک اچھا ورکنگ ریلیشن شپ ہے، ان کی جب پرائم منسٹر کے ساتھ ملاقات ہوئی شہباز شریف صاحب سے تو انہوں نے اپنے ریزرویشنز ان کے سامنے رکھے اور انہوں نے خود آپٹ آؤٹ کیا. انہوں نے خود شہباز شریف صاحب سے کہا کہ بھائی آپ پلیز میری خدمات جو ہے وہ واپس لے لیں، میں پنجاب میں کام نہیں کر سکتا کیونکہ بہت زیادہ انٹرفیئرنس ہے. تو پھر شہباز شریف صاحب نے ان کو یہ کہا کہ ٹھیک ہے آپ 13 ستمبر تک کام کریں اور 13 ستمبر کو کسی اور کو وہ چیف سیکرٹری تعینات کر دیں گے. تو بس یہ حال ہے. صاف چلی شفاف چلی پاکستان تحریک انصاف کا. بلین ٹری سونامی میں بھی گھپلے ہیں، پنجاب حکومت میں حکومت کرنے میں بھی گھپلے. آج کے لیے اتنا ہی. لائک کریں، سبسکرائب کریں، اگلے ویلاگ میں آپ سے ملاقات کریں.